अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। सबसे पहले तो मैं आपकी बेहद शुक्रगुजार हूँ कि जो भी स्टोरीज़ कवर करती हूँ, जो भी रिसर्च मैं आपकी खिदमत में लेकर आती हूँ, आप उसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, उसे बहुत ज़्यादा सराहते हैं। और मेरी भी ये कोशिश होती है कि मैं ऐसी स्टोरीज़ कवर करूँ जो इससे पहले किसी ने आपको ना बताई हों, और अगर बताई भी हों तो वो तमाम इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करूँ जो आपको इससे पहले अपने किसी वीडियो में किसी ने ना बताई हो। आज मैं आपके लिए एक इंतहाई हैरानकुन खबर लेकर आई हूँ, क्योंकि पिछले कुछ अरसे से एक, आपको पता है, पहले मीटू मूवमेंट चली थी जिसमें ख़वातीन बताती थी कि हमारे साथ ज़्यादती की गई, ये हुआ ये हुआ ये हुआ। लेकिन पाकिस्तान में इस मीटू मूवमेंट को डिस्करेज किया गया। इंडिया में इसको काफ़ी ज़्यादा पजीराई मिली जो अब तक वहाँ पर चल रही है। पाकिस्तान के अंदर जो रिवाज खुल के सामने आ रहा है वो है चार चार शादियों का। मतलब अगर आपकी एक बीवी पहले से मौजूद है तो पहली बीवी को ये नहीं पता कि दूसरी बीवी कहाँ है, और चाहे पता चले कि साथ वाले घर में दूसरी बीवी रहती हो और दोनों को आपस में ना पता हो कि हम एक ही शख्स की बीवियां हैं। मतलब ये बिल्कुल एक फिल्मी कहानी की तरह है। आज की कहानी जो है वो हमारे पाकिस्तान के नामवर सिंगर के हवाले से है, जिन्होंने पहली शादी का मैं बताऊंगी किससे की, दूसरी शादी हमारी पाकिस्तान ही की नामवर सिंगर से की, फिर तीसरी किससे की, और अब फाइनली उनकी जो चौथी बीवी है वो क्या कर रही है और कौन है। और सबसे बड़ी इनकी जो मौसूफ की खासियत है वो ये है कि ये दूसरों की बीवियों को एक नज़र सिर्फ देख लेते हैं, उसके बाद वो बीवियां अपने शौहरों से तलाक लेके इनसे शादी करने की ख्वाहां हो जाती हैं। आखिर इनमें ऐसा क्या है, ये सब कुछ आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी, हमारे पाकिस्तान के एक नामवर सिंगर हैं जिनका एक गाना बहुत मशहूर हुआ था, रातों रात ये इतने बड़े सिंगर बन गए थे। आपको याद होगा कि ये गाना हर इंसान के होंठों पे हर वक्त था, हर एक की गाड़ी में ये गाना चल रहा होता था। और गाना कौन सा था? गाना था जनाब अली बिस्मिल्लाह करा। यानी कि मैं बात कर रही हूँ नदीम अब्बास लूनेवाला की। अब ये नदीम अब्बास लूनेवाला का एक और भी बड़ा मशहूर गाना हुआ था, गड्डी तू मंगा दे, पता नहीं तेल मैं पियानिया, या इस तरह करके कुछ ये गाना था। तो जनाब अली ये सिंगर मशहूर तो हो गए, लेकिन जब ये मशहूर हुए उस वक्त ये ऑलरेडी मैरिड थे और इनके घर वालों ने अपनी पसंद से, यानी अरेंज मैरिज इनकी करवाई हुई थी, और इनकी जो पहली बीवी हैं उनका ताल्लुक चिन्योट से था, और ये अच्छी खासी हैप्पीली मैरिड लाइफ गुजार रहे थे। लेकिन वो एक होता है ना कि आदमी को, कहते हैं औरत के पास जब पैसा आता है ना तो वो हमेशा अपने बच्चों का और अपने घर का सोचती है कि उसको बनाया जाए। आदमी के पास जब पैसा आ जाता है तो मैंने ये देखा है कि आदमी ये सोचता है कि मैं अब दूसरी शादी के लिए क्या सामान तैयार करूं। इन साहब ने भी, क्योंकि ये माशाल्लाह काफ़ी खुश शक्ल हैं, तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना दूसरी शादी की जाए। अब मज़े की बात ये हुई कि इन्होंने जो दूसरी शादी की वो भी हमारे मुल्क की एक नामवर सिंगर हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ सायरा नसीम की। सायरा नसीम को आपने देखा चूड़ियाँ में भी आई थिंक उन्होंने गाने गाए, और भी आपने देखा उनको कितने सारे फिल्मों के गाने वो गा चुकी हैं, यानी बेसिकली वो प्लेबैक सिंगर हैं। लेकिन अब यहाँ पर आपके ज़हन में ये सवाल आएगा कि नदीम अब्बास लूनेवाला तो यंग हैं सायरा नसीम के मुकाबले में। जी हाँ, मेरे सोर्सेज ने भी यही बताया है कि नदीम अब्बास अभी अपने लेट 20s और 30s में थे जब उन्होंने देखा सायरा नसीम को। एक जगह पे ये लोग परफॉर्म करने के लिए गए थे, दोनों सिंगर्स थे, और वहाँ पर मिस सायरा साहिबा का इन पे दिल आ गया। और फिर मैं अब ये तो नहीं कहूँगी कि किसने किसको फंसाया, लेकिन अलबत्ता जो सायरा साहिबा हैं उनके साथ इन्होंने कर ली दूसरी शादी अपने घर वालों को बताए बगैर, और इस शादी को कई सालों तक इन्होंने खुफिया रखा। उसमें से इनकी एक बेटी है जिसका नाम है आतिका। अब हम चलते हैं तीसरी बीवी की तरफ। फिर ये मोहतरम जो हैं, ये इनको एक ख़ातून नज़र आई और फिर अचानक इनका दिल उस ख़ातून पे आ गया जिसका नाम था उम्मे रुबाब। अब उम्मे रुबाब के साथ भी इन्होंने अपनी पसंद की शादी की आज से कुछ साल पहले, और जब इन्होंने शादी की तो उसमें से इनका एक बेटा पैदा हुआ। लेकिन साथ ही इनके इख्तलाफात इस हद तक बढ़ गए क्योंकि जो इनकी मिसेज हैं उनको इस बात पे एतराज़ था कि बीवी तो आपने मुझे बना लिया, लेकिन अखराजात आप मेरे पूरे नहीं कर रहे, ख़र्चा आप मुझे देते नहीं हैं। अब ये जो उम्मे रुबाब हैं, इनको ख़र्चे की वजह से जो तकलीफ़ महसूस हो रही थी, उसमें ये जो भी इनके घरेलू मामलात थे वो इस हद तक बिगड़ गए कि उम्मे रुबाब जो हैं वो अपना छोटा सा बेटा लेकर अपने वालिदैन के घर पर नाराज़ होकर बैठ गई। मगर जो नदीम अब्बास हैं इन्होंने उनको तलाक नहीं दी, उन्होंने भी इनसे तलाक नहीं मांगी, और इसी तरह से अब उनका बेटा जो है वो अब छोटा सा है। और उनकी जो तीसरी बीवी हैं यानी कि उम्मे रुबाब, उन्होंने अब फाइनली अदालत का रुख कर लिया है
اور یہاں پر میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات کرنا چاہتی ہوں کہ کچھ لوگ مجھے یہ کہتے ہیں کہ آپ کسی کی پرسنل لائف پہ سٹوری کیوں کور کرتی ہیں. تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ خبر میں نے اب آ کے آپ کو بتائی ہے، جبکہ یہ خبر پہلے ہی اخبارات میں چھپ چکی ہے، مگر اس میں جو انفارمیشن میں نے آپ کو ایسی دی ہے جس کا کوئی بھی اخبار میں ذکر آپ کو نہیں ملے گا، وہ ہے سنگر سائرہ نسیم کے حوالے سے، کیونکہ وہاں پر آپ کو مبینہ طور پہ ایک سنگر کا نام لکھا ضرور نظر آئے گا، لیکن یہ کوئی نہیں بتائے گا کہ سنگر کا نام کیا ہے اور وہ سنگر کون ہے. تو دیکھیے، اب ایک شخص جو ہے وہ لگاتار شادیاں کرے چلے جا رہا ہے اور ان کی بیٹیوں کو پسند کر کے ان کو ان کے گھروں پہ بٹھا رہا ہے، اور اس کے بعد وہ کیا کر رہا ہے کہ جناب وہ ان کے نان نفقہ پورا نہیں کر رہا، ان کے اخراجات پورے نہیں کر رہا. تو یہ ہمارا فرض نہیں بنتا کہ ہم سٹوری کور کریں. ہم تو سٹوری کور کریں گے، ہم نے تو نیوز بتانی ہے. اب اس کو چاہے کوئی پازیٹیو ایسپیکٹ ملے، چاہے کوئی اس کو نیگیٹیو ایسپیکٹ ملے. اب ہم چلتے ہیں چوتھی بیوی کی طرف، جس کے بارے میں ڈیٹیلز بتانا بڑی اہم ہے. اب یہ جو صاحب ہیں، ان کی تیسری بیوی یعنی رباب، جنہوں نے عدالت سے نان نفقے کے لیے رجوع کر لیا ہے کہ میرا شوہر میرے اخراجات کو پورے نہیں کر رہا اور بچوں، جو ان کا بچہ ہے اس کو بھی کوئی خرچہ نہیں دیتا. اچھا، اس کے بعد جناب جی باری آتی ہے ندیم عباس لونے والا کی، کہ یہ ان کے کامن فرینڈز کا ایک گروپ تھا. اس گروپ میں ایک صاحب تھے، ان کا نام عمران ہے، عمران شہزادہ ان کو کہتے ہیں. میں ان کو فیس بک کے حوالے سے تو جانتی ہوں، لیکن پرسنلی میں آج تک ان سے نہ کبھی ملی ہوں اور نہ میں کبھی ان کو جانتی ہوں. مگر اب کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کی ایک جو عمران شہزادہ، جو کہ یعنی ندیم عباس لونے والا کے بیسٹ فرینڈ تھے، اور ان کا سب دوستوں کا ایک گروپ تھا. تو آپ کو پتہ ہے کہ جب کوئی کسی کا دوست ہوتا ہے تو وہ یقیناً ایک دوسرے کے گھروں میں بھی لوگ آتے جاتے ہیں. تو جب ایک دوسرے کے گھروں میں آنا جانا ہوا، ایک دو بار ملاقات ہوئی، تو یہ جو صاحب ہیں یعنی ندیم عباس لونے والا، ان کا دل آ گیا اپنے ہی دوست کی بیوی پہ، اور انہوں نے پتہ نہیں ایسا کیا کیا کہ اس کے بعد وہ جو خاتون ہیں انہوں نے اپنے شوہر سے اتنی لڑائی کی، کوئی معاملات کافی کشیدہ ہوئے. اس کے بعد انہوں نے اپنے شوہر سے طلاق لی. طلاق لینے کے بعد انہوں نے پھر ندیم عباس لونے والا سے شادی کی، اور اب وہ اس وقت ندیم عباس لونے والا کی چوتھی بیوی ہیں. اس میں آپ کو مزید بتاتی چلوں کہ ان کی جو چوتھی بیوی ہیں ان کا نام ہے ملیحہ، اور یہ جو رباب ہیں، انہوں نے جو مقدمہ درج کروایا ہے وہ جھنگ کے علاقے میں کروایا. یعنی کہ پہلی بیوی کا تعلق چنیوٹ سے ہے، اور تیسری بیوی کا تعلق جھنگ سے ہے، چوتھی بیوی کا تعلق لاہور سے ہے. بیچ میں جو سائرہ نسیم ہے ان کا تعلق بھی جو ہے وہ لاہور سے ہے. سائرہ نسیم میں سے ان کی ایک بیٹی ہے جس کا نام عاتقہ ہے، اور جو رباب ہیں ان میں سے ان کا ایک بیٹا ہے جو ابھی چھوٹا ہے. اور پہلی بیوی میں سے بھی جو ہے وہ ان کے پتہ نہیں بچے ہیں یا نہیں، ان کا مجھے مکمل نہیں پتہ. لیکن جو ان کی چوتھی بیوی ہے وہ اب ان کی دوست کی بیوی تھی جس نے ان سے شادی کی ہے. اور ہاں، ان کی جو تیسری بیوی ہیں یعنی کہ رباب، انہوں نے جب عدالت سے رجوع کیا تو عدالت نے جب بلایا ندیم عباس لونے والا کو تو یہ پیش نہیں ہوئے، یہ نہیں آئے. اس کے بعد عدالت نے کیا کیا کہ بذریعہ اخبارات اور اشتہارات، یعنی اشتہار دیا اخبار میں، اور اس میں ان کو اب 22 جون یہ جو آنے والی ہے، اس میں ان کو ندیم عباس لونے والا کو بلایا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ اگر آپ پیش نہیں ہوتے تو آپ کے خلاف پھر ہم لوگ جو ہے وہ قانونی کارروائی کا آغاز کریں گے. لیکن فی الحال جو ہم تک خبریں پہنچی ہیں وہ یہی ہیں کہ جو ندیم عباس ہیں وہ بالکل بھی اس چیز میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں. وہ پہلے بھی اپنی بیوی کی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں تھے، اور اب بھی وہ ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہیں، اور اب بھی وہ پیشی جو ان کی ہے عدالت میں اس میں وہ پیش ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو یہ تھی خبر، اور یہ خبر پہلے ہی اخبارات میں چھپ چکی ہے. اور اس حوالے سے جو ہمارے سیلیبریٹیز ہوں یا عام لوگ ہوں یا کوئی بھی ہوں، جو بھی 4 شادیاں کر کے ان کے حقوق ادا نہیں کرتے، بڑی آسانی سے آدمی کہہ دیتے ہیں کہ 4 شادیوں کی اسلام میں اجازت ہے، لیکن ان کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ عدل کی بھی جو ہے ان کو کہا گیا کہ آپ عدل کریں، اور کسی انسان کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ عدل کر سکے، کیونکہ عدل صرف اللہ کی ذات کر سکتی ہے، انسان نہیں کر سکتا. میں خود قرآن پاک کی ایک آیت پڑھ رہی تھی جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انسان کے پاس یہ قدرت ہی نہیں ہے کہ وہ عدل، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جائز کاموں میں سب سے ناپسندیدہ جو چیز ہے اس کو طلاق قرار دیا ہے، کہ طلاق اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اگلی بیوی کرنے سے پہلے اس کے نان نفقے کو پورا کرنے کے لیے اس کے حق مہر کو اور اس کی جو جائیداد ہے، حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ عورت اگر آپ سے سونے کا پہاڑ بھی مانگے تو آپ اسے دیں. مطلب اس کا یہ مطلب نہیں کہ عورتیں اب سونے کا پہاڑ مانگنا شروع کر دیں، اٹس مین کہ عورت کے اتنے حقوق ہیں اسلام میں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی صرف اپنے فائدے کے لیے 4 شادیوں کا نام تو لے لیتی ہے، لیکن پھر بعد میں شادیاں کر کے اپنی بیویوں کو رلنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. اب میں سوال کرتی ہوں آپ لوگوں سے، کیونکہ ہم بھی اسی سوسائٹی کا حصہ ہیں. ہمارے لوگ سٹارز کو، سیلیبریٹیز کو
فالو کرتے ہیں. اگر وہ اس طرح کے کام کریں گے اور اس کو اسکرین پہ آ کے جسٹیفائی کریں گے تو پھر ہر گھر میں یہ ہوگا، جو کہ مجھے لگتا ہے کہ پچھلے کچھ سالوں میں اس میں اتنی تیزی آئی ہے کہ پہلے لوگوں کو رشتوں کا پاس تھا، وہ یہ چیزوں پہ کمپرومائز کرتے تھے، اب نہیں کرتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے کہ آپ اسے جسٹیفائی کرتے ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک انسان کسی کو دھوکہ دیتا ہے اور دھوکہ دے کے خفیہ شادی کرتا ہے اور پھر اس کے جو اس کا نان نفقہ ہے اس کو پورا نہیں کرتا، تو اس کی کیا سزا ہونی چاہیے؟ جو بھی سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کیجیے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.